बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल लि वलीयकल हुज्जत इब्निल हसन सलावातुका अलैहि व अला आबाई फी हाज़िहि सआ व फी कुल्लि सआ وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليكم عزيزان محترم میں کنیزہ ابوالفضل انجینئر سیدہ تلیحہ زینب اس وقت آپ کے سامنے ماہ محرم الحرام کے حوالے سے خصوصی نشست کو لے کر حاضر ہوں آج 8 محرم الحرام کا دن ہے اور یہ دین حضرت عباس الاندار علیہ السلام کی شجاعت کے ساتھ حضرت کے فضائل کے ساتھ حضرت کی خصوصیات کے ساتھ حضرت کی محبت کے ساتھ ان کے عشق کے ساتھ اور ان کے مصائب کے ساتھ منسوب ہے خصوصی طور پر حضرت عباس الاندار علیہ السلام کے ہی حوالے سے تابوت اور تازگی نکلتے ہیں علم مبارک برآمد کیے جاتے ہیں اور 8 محرم الحرام کی جو شب ہے اور جو دن ہے اس میں حضرت عباس الاندار علیہ السلام کا ہی ذکر خیر کیا جاتا ہے 8 محرم الحرام کو اور 4 شعبان کو میرے لیے یہ قدر مشکل ہو جاتا ہے کہ میں حضرت کی کس شخصیت کا ذکر کروں حضرت کی شخصیت کے کس پہلو کا ذکر کروں کیونکہ وہ افراد کی جو ریگولر میری ویڈیوز دیکھتے ہیں یا جو سیشنز کو اٹینڈ کرتے ہیں وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ میری زیادہ تر ویڈیوز حضرت عباس الاندار علیہ السلام پر ہوتی ہیں تو حضرت سے محبت مودت عقیدت اور ایک جو عشق کا سلسلہ ہے وہ تو ویسے ہی جاری ہے اور خداوند عالم سے دعا ہے کہ وہ اس کو مرتے دم تک قائم رکھے تو اب 8 محرم الحرام کے جو دن ہی حضرت کے ساتھ منسوب ہے اس دن آپ حضرت کی کون سی شجاعت کا ذکر کریں حضرت کی کس زندگی کی شخصیت کی سیرت کے ایک اہم پہلو کا ذکر کریں تو یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے تو آج ایک تو دو تھی تھاٹس ایک تو یہ کہ میرے پاس جو حضرت کی کتابیں ہیں حضرت کے مقتل پر حضرت کی سیرت پر حضرت کے فضائل پر میں ان کا ذکر آپ کے سامنے کروں اور ان مقتل کی کتابوں جن کو پڑھنا چاہیے حضرت کی معرفت رکھنے کے لیے یا جو حضرت کی سیرت کے متعلق لیے کافی کاریگر ہیں فائدہ مند ہیں ان کو آپ کے سامنے بیان کروں اور یا یہ تھا کہ میں حضرت کے رزق آپ کے سامنے بیان کروں تو ابھی آج کے سیشن کے لیے تو حضرت عباس الاندار علیہ السلام کے رزق اور ان کا جو تجزیہ ہے اور ان کے جو فضائل ہیں اور ان کے جو مناقب ہیں ان کو میں آپ کے سامنے بیان کروں گی کیونکہ دیکھیے حضرت عباس الاندار علیہ السلام کرب و بلا میں جنگ کرنے کی ان کو حضرت کو اجازت نہیں ملی جو آقا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام اور حضرت عباس الاندار علیہ السلام کی گفتگو ہے اگر آپ اس کو پڑھیں چاہے کسی بھی مقتل کی کتاب سے پڑھیں تو وہاں پر یہی ہے کہ حضرت عباس نے تو جنگ کرنے کی اجازت چاہی تھی لیکن امام حسین علیہ السلام نے یہ فرمایا تھا کہ عباس تم میری لشکر کے سالار ہو سردار ہو جرنیل ہو علمدار ہو اور حضرت عباس الاندار علیہ السلام نے فنظر یمنا و شمالا آقا نے ایک مرتبہ دائیں جانب دیکھا اور ایک مرتبہ بائیں جانب دیکھا اور پھر آقا نے پوچھا تھا کہ یا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام اے میرے آقا اور مولا وہ فوج کہاں ہے کہ جس کا عباس سردار ہے جس کا عباس علمدار ہے تو ان جملوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت عباس علمدار علیہ السلام کرب و بلا میں آخری شہید ہیں یعنی شہزادہ علی اصغر سے پہلے جس ہاشمی دوان کی شہادت ہوئی ہے وہ حضرت عباس علمدار علیہ حضرت نے اپنے بھائیوں کو اپنے سے پہلے بھیجا تھا میدان کرب و بلا میں اور اس کی تائید ہمیں اس طرح سے ملتی ہے کہ جب وہ جاتے تھے اور رزق پڑھتے تھے اور حملہ کرتے تھے حضرت کے بھائی تو حضرت ان کو ان کے لیے تعریفی کلمات کہتے تھے ان کو داد دیتے تھے تو کرب و بلا میں جو آخری شہادت ہے شہزادہ علی اصغر سے پہلے وہ حضرت عباس الاندار علیہ السلام کی شہادت ہے تو ایک تو بات یہ ہو گئی دوسری بات یہ ہے کہ حضرت نے میدان کا رخ نہیں کیا کیونکہ حضرت عباس الاندار علیہ السلام جنگ کرنے نہیں گئے نہ ان کو جنگ کی اجازت ملی حضرت کو صرف کیا حکم ملا تھا کہ ہو سکے تو پیاسے بچوں کے لیے پانی کی کوئی سبیل کرو پانی کا کوئی سبب پیدا کرو تو حضرت عباس الاندار علیہ السلام شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہا کی مشق کو لے کر فرات کی جانب گئے تھے حضرت اپنے راہوار پہ سوار ہوئے حضرت نے ایک ہاتھ میں مشکیزہ پکڑا ایک ہاتھ میں حضرت کے نیزہ تھا اور وہ روانگی کے جو مسائب ہیں میں ان کو حذف کرتے ہوئے حضرت کی اس روانگی کو صرف اس موضوع کو بیان کر رہی ہوں آپ کے سامنے کیونکہ یقیناً وہ پورے مسائب پڑھنا اور وہ تمام تر کرنا وہ ممکن ہی نہیں ہے اور حضرت کے جس طرح سے مظلومانہ طریقے سے شہادت ہوئی اور جتنے وہ دردناک مناظر ہیں تو ان کو بیان کرنا اور ان کا ذکر کرنا ایک نشست میں تو بالکل ممکن ہی نہیں ہے تو حضرت عباس الاندار علیہ السلام فرات کی جانب ہے
اب فرات کی جانب جا کر حضرت کے کچھ عمل ہے، یعنی جب حضرت پہنچے ہیں نہر فرات پہ، حضرت نے قبضہ کر لیا، 4,000 علامہ مجلسی کے مطابق 4,000 تیر انداز تھے جنہوں نے تیروں کی بارش کی حضرت عباس صلی اللہ علیہ السلام پر، تو حضرت نے ان کو شکست دی اور حضرت آگے نہر فرات پہ پہنچے. اب نہر پہ حضرت عباس علیہ السلام کا قبضہ ہے، اور تمام ارباب مقاتل نے اس واقعے کو نقل کیا کہ جب حضرت پانی میں اترے ہیں، حضرت نے مشک جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کو بھرا ہے، اور ایک مرتبہ حضرت عباس علیہ السلام نے اپنے ہاتھ کو پانی میں تر کیا اور ایک چلو بھر پانی لیا ہے، تو کچھ لمحے دیکھا ہے. یہ روایت بیان کی ہے لشکر اشکیا کی جانب سے جو راوی ہیں انہوں نے اس کو بیان کیا، اور با اجازہ امامت امام حسین علیہ السلام بھی یہ سارا منظر دیکھ رہے ہیں کیونکہ حضرت کی نگاہ ہے اپنے بھائی پر کہ وہ کیا کیا عمل انجام دے رہے ہیں. تو ایک لمحے کے لیے روایت یہ بیان کرتی ہے کہ حضرت عباس علمدار علیہ السلام نے جو پانی لیا اپنے ہاتھ میں چلو کی صورت میں، حضرت نے دوبارہ اس کو دریا پر واپس مار دیا، واپس پھینک دیا اس پانی کو، اور حضرت نے رز پڑا. اب دنیا نہیں سمجھ سکی، اور علماء کرام اور مجتہدین اور مفکرین حضرات اور اہل تجزیہ نگار اور سب اس بات کو، اور یہ حضرت کا جو عمل ہے پانی لینے کا اور اس کو واپس پھینکنے کا، مختلف توجیحات اس کی بیان کر رہے ہیں. یہاں تک کہ حضرت کے جو مقاتل ہیں یا جو حضرت کی سیرت کی کتابیں، ان میں بھی اس کی مختلف جو ہے نا وہ نوعیت درج کی گئی کہ حضرت نے جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کی پیاس کو یاد کیا اور پھر واپس کر دیا، حضرت نے کچھ کلام کیا اور پھر واپس کر دیا، لیکن زیادہ تر جو روایات ہیں وہ اس بات میں ہیں کہ حضرت عباس علمدار علیہ السلام نے رز پڑھا ہے. وہ رز کوئی عام جملے نہیں ہیں جو حضرت نے ارشاد فرمایا، وہ کوئی عام یا وہ کوئی جنگی خطبات یا وہ کوئی جنگی جملے یا شجاعت کے جملے یا اپنی بہادری کو دکھانے کے جملے نہیں ہیں، بلکہ وہ ایسے جملے ہیں جو رہتی دنیا تک ہر شخص کے لیے موٹیویشن بھی ہیں، ہر شخص کے لیے باعث ہدایت بھی ہیں، ہر شخص کے وہ اپنے امام سے محبت کرنے کا درس بھی دیتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی زندگی میں سب سے اہم کیا ہے، حضرت کی زندگی میں سب سے معتبر کیا ہے، حضرت عباس علمدار علیہ السلام نے اپنی محبت، عقیدت اور عشق کو کیسے بیان کیا، وہ اس رز کے ذریعے پتا چلتا ہے. مقتل مطہر سے میں اس کو آپ کے سامنے بیان کر رہی ہوں. حضرت کے کیا رز ہیں؟ حضرت نے ایک رز پڑھا، اور یہ اس وقت ہے یاد رہے کہ جب حضرت نے پانی ہاتھ میں لیا اور دوبارہ اس کو دریا پہ واپس پھینک دیا، تب حضرت نے ایک رز پڑھا. حضرت فرماتے ہیں، یا نفس من بعد الحسین ہونی فبعتہ لکنت ان تکون حضر حسین شارب الممنون وتشربین بارد المعین واللہ ما حذا فعال دینی ولا فعال صادق الیقین. یہ حضرت کی 6 سے 7 سے 8 جملوں پر مشتمل حضرت کا یہ رز ہے جو حضرت نے پڑھا ہے. اب اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت فرماتے ہیں، یا نفس، یعنی حضرت نے اپنے نفس کو مخاطب کیا ہے، حضرت عباس اپنے نفس کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں، اے عباس کے نفس، میں چاہتا ہوں کہ تو حسین علیہ السلام کے بعد زندہ نہ رہے. دیکھیے حضرت کی جو شجاعت ہم بیان کر رہے ہیں، قبیلہ بنو ہاشم کے جو افراد ہیں جن کی شجاعت کو ہم نے بیان کیا اور ان کی شہادت کو ہم نے بیان کیا، چاہے شہزادے علی اصغر ہیں، شہزادے علی اکبر ہیں، یا اصحاب امام حسین جناب حبیب ابن مظاہر ہیں، جناب مسلم بن نوسجہ، وہاب قلبی ہیں، جناب ہور ہیں، یہ وہ سب ہیں کہ جو پیاس کی حالت میں اس قدر عظیم شجاعت کو دکھاتے ہوئے، بہادری دکھاتے ہوئے، لشکر اشکیا کو فنار کرتے ہوئے انہوں نے اپنی بہادری کی جوہر دکھائے اور اپنی جان کو آقا عبداللہ حسین علیہ السلام کی نصرت اور حمایت پہ قربان کر دیا ہے. یعنی یہ 3 روز کے بھوکے اور پیاسوں کی شجاعت ہے. تو اگر حضرت عباس علمدار علیہ السلام وہ پانی پی لیتے تو یقیناً حضرت کی زیادہ وہ جس میں جان میں طاقت آ جاتی. یہ تو ظاہری پہلو ہیں، جو مادی وجودی پہلو ہیں ہم ان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. تو حضرت فرما رہے ہیں کہ اے نفس، میں یہ نہیں چاہتا کہ تو حسین علیہ السلام کے پاس زندہ رہے. یعنی آقا ابا عبداللہ حسین علیہ السلام کی جو شہادت ہونی ہے اس کے بارے میں حضرت عباس علمدار علیہ السلام بھی آگاہ ہیں، اور آقا فرماتے ہیں کہ میں بالکل یہ نہیں چاہتا کہ میرے آقا و مولا تو شہید ہو جائیں اور میں زندہ رہوں. پھر فرماتے ہیں، حسین علیہ السلام پیاس سے موت کا جام پینے کے لیے تیاری کر رہے ہیں اور تم ٹھنڈا پانی پینا چاہتے ہو. یہ کیسی مردانگی ہے، یہ کیسی محبت ہے، کیا حسین علیہ السلام تیرے امام نہیں ہے؟ یعنی حضرت اپنے نفس کو بیدار کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں اپنے نفس سے گفتگو کرتے ہوئے حضرت رہتی دنیا تک ہر اس شخص سے جو باضمیر ہے، جس کا نفس بیدار ہے، جس کا نفس اپنے آقا ابا عبداللہ حسین علیہ السلام سے محبت رکھتا ہے یا ان کی محبت کو محسوس کرتا ہے یا کرنا چاہتا ہے، آقا اس کے ساتھ مخاطب ہے.
آقا کیا فرما رہے ہیں؟ وہ فرماتے ہیں کہ کیا حسین تیرے امام نہیں ہے؟ کیا تو حسین کا پیروکار نہیں ہے؟ کیا تو ان کا تابعدار نہیں ہے؟ پھر حضرت نے فرمایا واللہ ما ھذا فعل دینی، خدا کی قسم میرا دین مجھے ہرگز اس بات کی اجازت نہیں دیتا، اور نہ حضرت نے کیا فرمایا ولا فعل صادق یقینی، اور نہ میری وفا یہ گوارا کرتی ہے کہ حسین علیہ السلام پیاسے ہوں اور میں پانی پیوں. شروع میں حضرت نے کس طرح سے بات کی کہ اے میرے نفس، میں یہ نہیں چاہتا کہ تو حسین کے بعد زندہ رہے، یعنی آقا حسین علیہ السلام کی شہادت کی طرف ذکر کیا کہ بعد از حسین علیہ السلام دنیا میں کچھ باقی نہیں ہے جس کے لیے رہنے کی تمنا کی جائے، جس کے لیے زندگی کی تمنا کی جائے. اور پھر آقا نے کیا فرمایا کہ یہ کیسا ماحول ہے، یہ کیسی محبت ہے، یہ کیسی مردانگی ہے، یہ کیسا فالوور ہونا ہے کہ آپ کے آقا شہادت کی تیاری کر چکے ہیں، وہ پیاس کی حالت میں ہیں اور وہ موت کا جام پینے کے لیے تیار ہیں، اور میں یہاں پانی پی لوں تو یہ کیا چیز اس کو الاؤ نہیں کرتی؟ میرا دین اس کو الاؤ نہیں کرتا. میرا دین کیا ہے اس وقت؟ امام حسین علیہ السلام کی محبت، امام حسین علیہ السلام سے عشق، آقا حسین علیہ السلام کی معرفت، اور آقا کی نصرت اور حمایت میں خود کو تیار اور بیدار کرنا، یہ دین ہے کربلا کا. امام حسین علیہ السلام کے بنا تو نہ دین ہے، نہ نماز، نہ روزہ، نہ حج، کچھ بھی نہیں ہے. اگر امام حسین علیہ السلام اہل بیت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور عقیدت شامل حال نہیں ہے تو وہ نمازیں، وہ عبادات خداوند عالم قبول نہیں کرتا کہ جس میں اس کے حبیب اور ان کی پاک و پاکیزہ آل کی جن کی محبت و مودت کو خداوند عالم نے قرآن کریم میں واجب قرار دیا ہے، اگر وہ شامل حال نہیں ہے تو خدا آپ کی ان بے جان عبادتوں کو تو قبول نہیں کرے گا، کیونکہ ان عبادتوں کی بھی خدا کو ضرورت نہیں ہے بلکہ اس انسان کو ضرورت ہے کہ وہ عبادت کرے. تو ان کی محبت وہ محبت ہے کہ جو عبادتوں میں اثر لاتی ہے، اس کو زندہ کرتی ہے، اس کو طاقتور کرتی ہے، اس کو خدا کی بارگاہ میں قبول کرواتی ہے. تو پس کیا مولا فرما رہے ہیں کہ میرا دین مجھے اس بات کی اجازت نہیں دیتا. اور پھر آقا نے اس کے ساتھ ہی اپنی سیرت، اپنے کردار، اپنی اعلیٰ تعلیم و تربیت اور جناب ام البنین سلام اللہ علیہا کا جو سبق پڑھایا ہوا ہے اس کو بیان کرتے ہوئے کیا فرماتے ہیں، اور نہ میرا دین مجھے یہ اجازت دیتا ہے اور نہ میری وفا یہ گوارا کرتی ہے کہ امام حسین علیہ السلام پیاسے ہوں اور میں پانی. یہ حضرت کے مرشد ہیں جو حضرت نے نہر فرات پہ فرمائے ہیں، اور یہ آج تک ایک معمہ ہے کہ حضرت نے یہ رزق کیوں فرمائے، حضرت نے پانی کو دیکھ کر کیا ارشاد فرمایا، اور حضرت نے وہ پانی دوبارہ واپس نہر فرات پہ کیوں پھینک دیا. لیکن یہ وہ رزق ہیں جو ارباب مقاتل نے نقل کیے کہ حضرت نے پانی جب ہاتھ میں لے کر واپس پھینکا تو اس کے بعد یہ ارشاد کیے تھے. تو وہ رہتی دنیا تک کے لوگوں کو ایک میسج دے رہے تھے، ایک پیغام دے رہے تھے کہ اگر حسین علیہ السلام نہیں ہے دنیا میں تو اس کے بعد دنیا کا کوئی مقصد نہیں ہے. اگر آپ کے وقت کے امام حسین علیہ السلام کے فرزند اقدس حضرت قائم آل محمد اگر پردہ غیبت میں ہے تو اس دنیا پر خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس دنیا سے بس اتنا لیں. امیر المومنین جیسے نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں کہ اس دنیا سے بس اتنا لو کہ جتنا زندگی گزارنے کے لیے تمہیں چاہیے، اس کی خواہشوں پر، اس کی دل فریب جو نظارے ہیں ان پر من مٹو مت، بلکہ اپنے دین کو یاد رکھو، اپنی قبر کو یاد رکھو، اپنے اعمال کو یاد رکھو. تو آقا اب عبداللہ حسین علیہ السلام کے یہ جو علمدار ہیں حضرت عباس علمدار علیہ السلام، یہ ان تمام تر چیزوں کا احاطہ کر رہے ہیں، اور اتنی جامع گفتگو ہے حضرت کی کہ ان پہ گھنٹوں بات کی جا سکتی ہے. اس کے بعد حضرت عباس علمدار علیہ السلام نے دو یا تین رزق پڑھے ہیں. حضرت عباس علمدار علیہ السلام نے تین دعا بھی کی ہے، وہ میں ایک الگ ویڈیو میں بیان کر چکی ہوں، اگر آپ نے اس کو سننا ہے تو وہ الگ سے آپ دیکھ سکتے ہیں. تو حضرت عباس علمدار علیہ السلام نے مشکیزہ بھرا، اس رزق کو پڑھا، مشکیزہ بھرا، اور اب واپسی ہے حضرت کی نہر فرات سے خیمہ امام حسین علیہ السلام کی جانب. یاد رہے کہ آقا نے میدان کا رخ نہیں کیا، نہ آقا میدان کی جانب سے واپس آ رہے ہیں. تو جب نہر فرات سے کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے قیام کی طرف واپسی ہے تو وہاں پر کھجوروں کے درخت ہیں جن کی اوٹ سے ہوتے ہوئے حضرت عباس تشریف لا رہے ہیں. رائے بیان کرتے ہیں کہ جب دریا سے پلٹے ہیں حضرت عباس علیہ السلام تو آپ کے پاس چونکہ ایک امانت ہے لہٰذا آپ نخلستان سے گزر کر آ رہے ہیں، اور آپ کی کوشش یہ تھی، اولین کوشش یہ تھی، اور یہی بس حضرت کی زندگی کا مقصد تھا کہ کسی طرح سے وہ پانی جو حضرت نے مشک سکینہ سلام اللہ علیہ میں بھرا ہے وہ اس کو لے کر امام حسین علیہ السلام کے خیموں تک پہنچا دیں. تو حضرت نے اس مشکیزے کو اپنے سینے کے ساتھ لگایا ہوا اور اس کی حفاظت فرما رہے ہیں. حضرت احتیاط سے آگے آگے بڑھ رہے تھے کہ ایک دم حضرت کے یہ رزق بلند ہوئے. اب ظاہر ہے امام حسین علیہ السلام بھی در خیمہ پہ موجود اپنے بھائی کی جانب دیکھ رہے ہیں اور بائے جازے امامت ان تمام تر مناظر کو دیکھ رہے ہیں،
तो इमाम हुसैन अलैहि सलाम के सरदार ने, लश्कर के सरदार ने एक सलाह बुलंद की और ये रिज पढ़ा है। हजरत अब्बास अलमदार अलैहि सलाम फरमाते हैं, वल्लाह इन कतअतुम यमीनी, आका क्या फरमा रहे हैं, खुदा की कसम अगर तुमने मेरा दाया हाथ काट दिया है, मगर मैं हर हाल में अपने दीन की और उस सच्चे इमाम की हिमायत जारी रखूंगा जो ताहिर है, जो अमीन है और नबी के नवासे हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, इन अल्फाज के जरिए हजरत ने अपने भाई जो कि दर खैमा पे उनके मुंतजर हैं, वो प्यासे बच्चे जो जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा के हमरा हाथों में कूजे लिए हुए हजरत अब्बास सलमदार अलैहि सलाम की आमद के मुंतजर हैं, उनको ये पैगाम दिया है, उनको ये मैसेज दिया है कि हजरत अब्बास सलमदार अलैहि सलाम का दाया बाजू क्या हो गया है, कटा हो गया है, एक मलऊन ने उनका दाया बाजू कटा कर दिया है। अब हजरत ने इसके जरिए बयान किया और साथ ही दूसरा, अभी वो कहते हैं, बाबा बताते लिखते हैं कि अभी ज्यादा अरसा नहीं गुजरा था कि दोबारा से हजरत का रिस्क बदल गया। अब हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम क्या फरमा रहे हैं, आका फरमाते हैं या नफ्सो, आका ने इस मरतबा फिर अपने नफ्स को मुखातिब किया है, आका फरमाते हैं या नफ्सो ला तख्शा मिनल कुफार, ए नफ्स काफिरों से खौफ मत खा, वो मलऊन वो लाइन वो अशकिया जो हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद करने के लिए कर्बला में आए थे और इसी मकसद के साथ हजारों की तादाद में वहां पर मौजूद थे, आका उनको कुफार कह के मुखातिब कर रहे हैं और आका क्या फरमा रहे हैं अपने नफ्स को, कहते हैं कि नफ्स इन काफिरों से खौफ मत खा, खुश हो जाओ कि खुदाए जब्बार की रहमत और नबी मुख्तार की हमसायगी तुम्हारे लिए है। यानी हजरत अब्बास अपने नफ्स को, अपने आप को मिलने वाला जो बुलंद मकाम और मर्तबा है, और वो हजरत किससे ताबीर कर रहे हैं, क्योंकि ये कुफार ये मलऊन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद करने के लिए आए हैं, तो तुम चूंकि उनकी मदद कर रहे हो तो आका फरमाते हैं कि ए नफ्स तुम इनसे बिल्कुल भी खौफ मत खाओ, बल्कि तुम खुश हो जाओ कि तुम्हें क्या मिलने वाला है, खुदा ताला का कुर्ब और रसूल अल्लाह हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमसायगी। आका फरमाते हैं क्या हुआ जो उन्होंने अपनी सरकशी की बिना पर मेरा बायां बाजू भी कलम कर दिया है। अज़ीज़ाने मोहतरम, ये वो मकाम है कि जहाँ पे पहले हजरत अब्बास का दाया बाजू कलम हुआ और बाद में हजरत अब्बास का बायां, लेकिन हजरत ने ये खबर अपने भाई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने रिस्क के जरिए दी, क्योंकि आवाज़ बुलंद हजरत के फरमा रहे थे, लिहाजा लश्कर अशकिया में मौजूद अफराद ने भी इसको सुना और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक भी इसकी खबर गई। लेकिन इस रिस्क में हजरत ने अपने दीन पर साबित कदम होने, और जो शख्स दीन पर साबित कदम रहता है, आका अपने नफ्स को मुखातिब करते हुए फरमा रहे हैं कि तुम खौफ मत खाओ कि तुम्हारे साथ जो जुल्म हुआ, यानी दाया बाजू कलम हुआ फिर बायां बाजू कलम हुआ, ये बहुत बड़ी मुसीबत है, ये कर्बला की बहुत बड़ी मुसीबत है, ये दीन इस्लाम की बहुत बड़ी मुसीबत है कि हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की, जिनके लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई है, जिनके वसीले से खुदावंद आलम तमाम मुश्किलात को दूर करता है, बरतरफ करता है, अपने बंदों पर रहमत की निगाह फरमाता है, वो हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम जो दुआए जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा है, वो जनाब हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की, जिनके लिए अमीरुल मोमिनीन ने जनाब अकील से फरमाया था, ए अकील एक ऐसी खातून का इंतखाब करो मेरे लिए कि जिसके अजदाद में बहादुर और शजात वाले और वफादारी वाले अफराद मौजूद हों, क्योंकि मैं चाहता हूं कि उसे एक ऐसा फर्जंद मुझे मिले कि जो कर्बला में मेरे बेटे हुसैन अलैहिस्सलाम की नुसरत करे। जो दो दुआएं जनाब सैयदा हैं, जो तमन्नाएं अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम है, जिनके लिए हजरत इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम ने दुआ की है और आका हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनको अपनी पूरी फौज का सरदार बनाया है, और ये कोई मामूली होता नहीं है कि आप वक्त के इमाम की फौज के सरदार हैं, आप कर्बला में आका अब्दुल्ला हुसैन अलैहिस्सलाम के अलमदार हैं, आप बाबुल हुसैन अलैहिस्सलाम हैं, आप साकी कर्बला हैं, फर्ज ये कि इतना बुलंद मकाम और मर्तबा रखते हैं हजरत, और फिर हजरत का अशकिया ने एहतराम नहीं किया और हजरत और फुर्रात के दरमियान हायल हो गए, और ज़ियारत हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के छठे इमाम ने उन लोगों पर लानत की है कि जो हजरत अब्बास और नहर फुर्रात के दरमियान हायल हो गए थे, सही चौथे इमाम हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के लिए दुआ खैर कह रहे हैं और फरमा रहे हैं कि आपके बाद दुनिया पे खाक है, यानी दुनिया की जो अजीम तरीन शख्सियात हैं वो हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम से अपनी मोहब्बत का इजहार करती हैं, हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत का इजहार करते हैं ना, तो आका खुद जिससे मोहब्बत करते हैं उस हस्ती का नाम हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम है।
تو اتنی عظیم شخصیت کے دائیں بازو کو قلم کر دینا, بائیں بازو کو قلم کر دینا, اور ان لشکر اشکیا پہ رتی برابر بھی فرق نہیں پڑا, اور ان کو ذرا بھی احساس نہیں ہے کہ وہ کس قدر کبھی عمل کر رہے ہیں اور ان سے سرزد ہو رہا ہے. تو حضرت عباس علمدار علیہ السلام نے اپنا مقام اور مرتبہ اور ہر اس شخص کا مقام اور مرتبہ کہ جو آقا اب عبداللہ حسین علیہ السلام کی نصرت میں رنج اور غم اور دکھ اٹھائے گا اور ایسی مصیبت کو دیکھے گا, تو حضرت کیا فرماتے اپنے نفس سے کہ اے نفس تم خوف مت کھاؤ, تم ان کافروں کے ان حملوں سے پریشان مت ہو. کیوں؟ اس لیے کیونکہ اللہ کی رضا تمہارا مقدر ہے. حضرت عباس کو کیا ملا؟ خداوند عالم کا قرب ملا, رسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمسائیگی ملی, کیونکہ حضرت عباس اپنے دین پر ثابت قدم رہے تھے, امام حسین علیہ السلام کی نصرت میں, حمایت میں, محبت میں اپنی جان اپنا سب کچھ قربان کر دیا تھا اور اسی پر ثابت قدم رہ رہے تھے. اس کے بعد اس رسم میں حضرت عباس نے بیان کیا کہ حضرت کے بازو کو قلم کر دیا گیا ہے, اور لکھا ہے ارباب مقاتل نے کہ حضرت نے بہت کوشش کی کہ کسی طرح سے مشکی جناب سکینہ سلام اللہ علیہا کو بچایا جا سکے. حضرت نے مشکیزے کا جو تسمہ تھا وہ اپنی ٹانگوں سے پکڑا ہوا تھا, لیکن وہ منظر آیا, وہ لمحہ آیا کہ جب حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی جانب 4000 تیر اندازوں نے تیر اندازی شروع کر دی اور ایک جو تیر ہے وہ مشکی جناب سکینہ سلام اللہ علیہا کو لگا. ارباب مقاتل بیان کرتے ہیں کہ بس یہ وہ منظر تھا کہ جس نے حضرت عباس کی تمام تر امید پر پانی پھیر دیا, اور اس کے بعد اب حضرت خیمے کی جانب جا رہے تھے, لیکن جب مشک سکینہ میں چھید ہوا اور پانی بہ گیا تو یہ وہ مقام تھا کہ جس پہ حضرت عباس نے اپنے گھوڑے کا رخ موڑ لیا. اب حضرت عباس نہر فرات کی جانب واپس ہیں, اب حضرت عباس خیمے امام حسین علیہ السلام کی جانب نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ تمام جو شہدائے کربو بھلا ہیں ان کے لاشوں کو خیام میں لایا گیا, لیکن حضرت عباس کے لاش اتھر کو خیموں میں نہیں لایا گیا, اور حضرت کا جو جسم اتھر تھا وہ وہی فرات کے کنارے ہے. اور اس میں بھی بہت سارے اسرار و رموز ہیں, اور یہ بھی سوال کیا جاتا ہے کہ کیوں حضرت عباس کے جسم اتھر کو خیام میں نہیں لایا گیا. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام حضرت عباس علمدار علیہ السلام کا جو بلند مقام اور مرتبہ ہے اور جو حضرت کی عزت و توقیر ہے اس کو دیگر لوگوں پر واضح کرنا چاہتے تھے. حضرت چاہتے تھے کہ جب بھی آنے والے دنوں میں لوگ زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے آئیں تو وہ ارادہ کر کے آئیں کہ اچھا اب وہ امام حسین علیہ السلام کے حرم میں گئے زیارت کے لیے, تو اب وہ حضرت عباس علمدار علیہ السلام کے حرم میں جائیں گے. یہ امام حسین علیہ السلام کی جانب سے حضرت عباس کی توقیر اتنی زیادہ بڑھائی گئی اور اتنی زیادہ بیان کی گئی کہ اس سلسلے میں پھر حضرت کا جو مرکز ہے وہ وہیں فرات کے کنارے بنایا گیا تاکہ لوگ سمجھیں کہ مقام اور منزلت حضرت عباس علمدار علیہ السلام کیا ہے. حضرت وہاں پر موجود جو اصحاب اور شہدائے کربلا ہیں ان پر بھی فوقیت رکھتے ہیں. خود امام زین العابدین علیہ السلام کی ایک حدیث موجود ہے, آقا فرماتے ہیں کہ قیامت کے روز میرے چچا عباس حضرت عباس علمدار علیہ السلام اتنا بلند مقام اور مرتبہ رکھتے ہوں گے کہ ہر شہید ان کو دیکھ کر رشک کرے گا, آرزو کرے گا, تمنا کرے گا کہ کاش یہ مقام اور منزلت اس کو ملتی. اب شہید کون؟ شہداء کے جن کے بارے میں خود خداوند عالم یہ فرماتا ہے کہ وہ زندہ ہیں, وہ مردہ نہیں ہیں, ان کو مردہ مت کہو, وہ ہمارے ہاں زندہ ہیں, ہمارے پاس سے رزق کھاتے ہیں, وہ ہمارے پاس جنت کی نعمتوں میں موجود ہیں. تو چوتھے امام کیا فرما رہے ہیں؟ آقا فرماتے ہیں کہ میرے چچا حضرت عباس علمدار علیہ السلام اتنا بلند مقام اور مرتبہ رکھتے ہوں گے کہ ہر شہید ان کو دیکھ کر ان کے مقام اور مرتبے کی تمنا کرے گا. تو امام حسین علیہ السلام نے حضرت عباس کا جو ایک بہت بلند مقام اور مرتبہ اور عزت و عظمت و توقیر ہے اس کو بیان کرنے کے لیے اس طرح کا عمل کیا کہ حضرت لاش اثر کو خیموں میں نہیں لائے تھے, اور یہ وصیت کی تھی کہ حضرت کا الگ سے قبر مبارک بنے, الگ سے روزہ بنے تاکہ لوگ وہاں پر خود ارادتاً جائیں اور کہیں کہ ہاں اب ہم حضرت کے سردار, حضرت کے لشکر کے جو علمدار ہیں ان کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں. حضرت عباس علمدار علیہ السلام باب الحوائج ہیں. امام حسین علیہ السلام کی محبت, غلامی, عشق, محبت, عقیدت و مودت کا ایک ایسا باب حضرت نے ناقل کیا کہ اس کی جو ہے وہ نظیر نہیں پیش کی جا سکتی. رہتی دنیا تک وفا حضرت عباس علمدار علیہ السلام کے اسم مبارک سے جانی جائے گی. شجاعت, غیرت, خودداری, دین پر ثابت قدمی اور علم الہی کا وارث ہونا اور اپنے وقت کے امام کی خاطر اپنی جان, مال, اولاد سب کچھ قربان کر دینا, اس کی جو ایک مثال حضرت عباس علمدار علیہ السلام نے رقم کی ہے, اس کی کوئی نظیر نہیں پیش کی جا سکتی. یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کو باب الحوائج بنایا ہے. کوئی بھی شخص جو حضرت عباس علمدار علیہ السلام کے واسطے سے ان کے وسیلے سے دعا مانگتا ہے تو اس کی دعا رد نہیں ہوتی. بڑی سے بڑی مشکل ہے, بڑی سے بڑی حاجت ہے,
حضرت عباس علمدار علیہ السلام کے اسم مبارک کو استعمال کرتے ہوئے خدا کی بارگاہ میں اس حاجت کو پیش کریں، حضرت کی بارگاہ میں اپنے مسائل کو، پریشانی کو، مسئلے کو، اپنی حاجت کو پیش کریں، تو انشاءاللہ آپ معجزہ دیکھیں گے کہ حضرت عباس علمدار علیہ السلام کس طرح سے آپ کی مدد کرنے کے لیے آتے ہیں. حضرت کا ایک لقب ہے باب الحسین، حضرت کا لقب ہے ساقی کربلا، اور روایات یہ کہتی ہیں کہ حضرت کو جب ساقی کہہ کے پکارا جاتا تھا تو حضرت بہت خوش ہوتے تھے. تو یہ جو القابات ہیں ان معصوم ہستیوں کے، ان کو بھی یاد کریں، ان کی معرفت لیں، اور ان کے ذریعے سے توسل کرتے ہوئے، ان اسم مبارک کے ذریعے توسل کرتے ہوئے اپنی دعاؤں کی قبولیت کو یقینی بنائیں. ماہ محرم الحرام میں جہاں کہیں بھی علم مبارک دیکھیں اس کو جھک کر سلام کریں، حضرت کے پاس جائیں، حضرت کو پرسہ دیں، حضرت کی اس عظیم مصیبت کے پرسہ دیں، امام حسین علیہ السلام کی شہادت ان کو تعزیت پیش کریں، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے معاملات کتنے زیادہ آسان ہو جاتے ہیں. وہ شخص جس کو حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی معرفت اور محبت مل جاتی ہے، وہ نہ صرف یہ کہ اس دنیا میں کامیاب و کامران ہوتا ہے، بلکہ جو حقیقی دنیا ہے، جو حقیقی زندگی ہے، جو عالم قبر کی ہے، جو عالم برزخ کی ہے، جو عالم محشر کی زندگی ہے، اس میں بھی اس کو کامیابی و کامرانی ملے گی. کیونکہ ابھی میں نے آپ کے سامنے چوتھے امام کی حدیث پڑھی کہ جب محشر میں حضرت عباس علمدار علیہ السلام آئیں گے تو ان کا مقام اور مرتبہ اور ان کی منزلت اتنی بلند ہوگی کہ ہر شخص دیکھ کر تمنا کرے گا کہ کاش وہ حضرت عباس کے مقام پر ہوتا. ہر شہید یہ تمنا کرے گا، عام انسان نہیں، ہر شہید یہ تمنا کرے گا. تو اگر کوئی شخص حضرت عباس سے محبت کرتا ہے اور محشر میں وہ اپنے آقا و مولا کو اتنے بلند مقام اور مرتبے پر دیکھے گا، تو پھر خود سوچے اگر آقا اس لمحے کہ جب ہر شخص اپنے لیے کوئی نیکی ڈھونڈ رہا ہوگا اور شرمندگی سے اپنا منہ چھپائے ہوئے ہوگا، اور ماں بیٹے سے اور بیٹا ماں سے اور بہن بھائی ایک دوسرے سے ناشنا ہو کر اپنی جان بچانے کے لیے، اپنی عزت و توقیر کو بچانے کے لیے بھاگ رہے ہوں گے، تو وہاں پر اس لمحے اس خوف کے عالم میں اگر آپ کو حضرت عباس سے رمضان علیہ السلام کی نگاہ کرم مل جائے، اگر آقا کی نگاہ محبت مل جائے، اور اگر آقا آپ نے نگاہ کرم فرما دیں اس لمحے اور آپ کی شفاعت کر دیں، اور فرشتوں کے سامنے اور رسول اللہ کی بارگاہ میں اور امیر المومنین اور جناب سیدہ کی بارگاہ میں اور خود خداوند عالم کی بارگاہ میں آپ کے لیے سفارش کر دیں، تو پھر آپ سوچیں کہ کیسی کامیابی، کیسی عظیم کامیابی آپ کا مقدر بنے گی. لہٰذا اپنے دلوں میں، اپنی زندگیوں میں، اپنے وجود میں حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی محبت کو، مودت کو، عقیدت کو اور عشق کو جگہ دیں، اور اس عشق کو اپنی نسلوں میں منتقل کریں. خداوند عالم سے دعا و درخواست ہے کہ وہ ہمیں یہ توفیق عطا کرے کہ ہم معرفت حضرت عباس علمدار علیہ السلام حاصل کر سکیں، ہمارا خاتمہ حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی محبت پہ ہو. آمین رب العالمین. اللهم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجهم وفرجنا منهم.